अल्हम्दुलिल्लाह, उस मालिक का शुक्र है, उसका फजल है। और हमारे लिए कितनी बड़ी सआदत की बात है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माह रमज़ान वो अजीम महीना है जो ज़िंदगी में एक रमज़ान पाले और फिर दूसरा रमज़ान पाले तो इस दौरान जो उसने ख़ताएँ की हैं, गलतियाँ इंसान ने की हैं, वो अल्लाह ताला माफ़ कर देता है। तो रमज़ान शरीफ की कितनी बरक़ात हैं, कितनी बरक़ात हैं कि ये हमें पाक करने के लिए आता है, हमारे लिए गुनाहों की मुआफ़ी का ज़रिया बनकर आता है। और सिर्फ ये मुआफ़ी दुनिया तक नहीं, ख्याल करना, हुजूर इरशाद फरमाते हैं कि माशर के दिन भी रमज़ान आएगा। और अल्लामा जलालुद्दीन सयूती अलैहिर्रहमा शर्ह सुदूर में फरमाते हैं कि माह रमज़ान तो कब्र में भी आता है। रमज़ान के बहारें, बरकतें रोज़े रखने वालों के लिए मुआफ़ी का पैगाम लेकर नकीरैन का सामना भी करता है। नकीरैन जब सवाल व जवाब के लिए आते हैं तो आगे रोज़े आ जाते हैं, आगे रोज़े आ जाते हैं कि ये तो हमारे साथ दोस्ती करता हुआ यहाँ पहुँचा है और ज़िंदगी में इसने हमारा अदब किया, इकराम किया, तौबा की, इस्तिग़फ़ार करता रहा, माह रमज़ान की बहारें, बरकतें अदब के साथ गुजारता रहा, रोज़े रखता रहा, अपने गुनाहों की माफ़ियाँ मांगता रहा, और आज हमें मौका मिला है इसकी मदद करने का। तो लिहाजा नकीरैन वापस हो जाते हैं और फिर अगर उसकी किसी गलती की वजह से अजाब आ जाए तो अजाब के सामने भी रोज़े खड़े हो जाते हैं। तो ये सारी बातों का खुलासा क्या है? आज हमें ज़िंदगी में सोचना चाहिए। यकीन जानिए, इतना दुख हो रहा है कि बाज़ हमारे मुसलमान दोस्त जो है ना, सेहतमंद हैं, ठीक हैं, और कईयों के हालात का ज़ाहिर इल्म भी होता है, और फिर वो रोज़ा ना रखें तो बात तो सोचने की है। माह रमज़ान का अदब ना करें, इकराम ना करें तो परेशानी तो है ना फिर। जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि माह रमज़ान तो तुम्हारे जिस्म की ज़कात बनकर आता है। माह रमज़ान जिस्म की क्या बनकर आता है? ज़कात। जिस तरह माल की ज़कात देने से माल पाक होता है, ख्याल करना, लोग कहते हैं शायद कम हो रहा है, माल ज़कात देने से कम नहीं होता, माल बढ़ जाता है, माल पाक हो जाता है, उसमें बरकत आ जाती है। तो इसी तरह हमारा जो जिस्म है 11 माह गुनाहों की वजह से, गलतियों की वजह से हमारे जिस्म के अंदर कुछ मामलात गड़बड़ हो जाते हैं जी। आंखें बेदरेग चलती हैं, कान समात हमारी चलती है, हाथ चलते हैं, पाँव चलते हैं, हम इस तरह से यानी गुजारते हैं। लेकिन जब माह रमज़ान आता है तो ईमानदारी से बताइए, हर रोज़ेदार ना आँख का इस्तेमाल सोच के करता है। समात, कहीं से कोई गलत आवाज़ आ जाए तो हम क्या करते हैं? वहाँ से दूर हो जाते हैं, गाने नहीं सुनते, और ज़ुबान का इस्तेमाल सोच समझ कर करते, सारे वजूद को पूरी एहतियात के साथ लेकर चलते। क्यों? सिर्फ एक ही बात है कि रोज़ा है। क्या है जी? रोज़ा है। इस रोज़े की इतनी बरकत कि हमने पूरे आज़ा को एक माह के लिए कंट्रोल किया, और यहाँ तक भी आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर तुम्हारे साथ कोई झगड़ा करे, कोई मामला करे, कोई बात जिसमें ऊंच नीच होने जा रही है,
تو تم کہہ سکتے ہو کہ میں روزے سے ہوں. کیوں جی؟ تم کہہ سکتے ہو کہ میں روزے سے ہوں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ روزے کا کتنا اثر ہے کہ ایک جو آپ سے لڑنے جھگڑنے کو تیار ہے آپ اسے بتا سکتے ہیں کہ میں روزے سے ہوں، حالانکہ عبادت کو تو چھپانا چاہیے. کیوں جی؟ عبادت کو کیا کرنا ہے؟ چھپانا ہے. لیکن یہاں پر حکم ہے کہ تم بتا دو کہ میں روزے سے ہوں. پھر اگر وہ زیادتی کرے گا تو کرے گا، لیکن عموماً ایسا ہوتا نہیں ہے. ماہ رمضان کو ہر بندہ ادب کرتا ہے، اکرام کرتا ہے، احترام کرتا ہے. تو اس سے معلوم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو فرمان ہے نا کہ روزہ ڈھال ہے. روزہ کیا ہے؟ سپر ہے، یعنی ڈھال ہے. کس چیز سے؟ فرمایا کہ دنیا کے اندر تمہارے گناہوں میں ڈھال بنتا ہے اور قیامت کے دن دوزخ اور تمہارے درمیان روزہ ڈھال بن جائے گا. ہاں؟ ہائے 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 ہائے. لیکن اے کاش کہ یہ بات سمجھ آ جائے، یہ بات سمجھ آ جائے، ماہ رمضان کا اکرام سمجھ آ جائے، ماہ رمضان کا ادب سمجھ آ جائے، ماہ رمضان کے روزے کی قدر و اہمیت کا پتہ چل جائے تو پھر ہوگا نا. اور اگر رمضان کا پتہ چلے گا قرآن سے، قرآن کا پتہ چلے گا رمضان سے. آواز نہیں آئی سب کی؟ سبحان اللہ. قرآن پڑھیں گے تو قرآن بتائے گا کس چیز کا؟ رمضان. ماہ رمضان کی بہاریں، برکتیں. یا شہر رمضان الذی انزل فی القرآن یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام. ماہ رمضان کی برکتیں قرآن بتاتا ہے، اور جب قرآن میں آئیں تو رمضان کا پتہ، جب رمضان آئے تو قرآن کا پتہ چلتا ہے. کیسے پتہ چلتا ہے؟ کہ جتنا ماہ رمضان میں قرآن پڑھا جا رہا ہے اور جس نظم کے ساتھ پڑھا جا رہا ہے، جس ادب کے ساتھ دنیا کی ہر مسجد کے اندر جناب اہل ایمان قرآن سن رہے ہیں، سنا رہے ہیں، جس عزت و تکریم کے ساتھ ماہ رمضان میں قرآن پڑھا جاتا ہے اور جن خوبصورت آوازوں کے ساتھ تلفظ و ادائیگی، مخارج، صفات کا لحاظ رکھتے ہوئے جس طرح قرآن رمضان میں پڑھا جا رہا ہے اور جس طرح سنایا جا رہا ہے، ماہ رمضان کے بعد تو اس طرح مشکل ہوتا ہے. تو اس سے پتہ چلا کہ ماہ رمضان میں کثرت سے قرآن پڑھا جاتا ہے. اور پھر تھوڑا اوپر چلتے ہیں نا کہ جب جبریل حضور کے پاس آ جاتے ہیں. کس مہینے میں؟ رمضان شریف میں. رمضان شریف میں جبریل امین علیہ السلام حضور کے پاس آتے ہیں. کیوں آتے ہیں جی؟ اس لیے آتے ہیں کہ آپ علیہ السلام پر جتنا قرآن نازل ہو چکا ہے، جو حضور کے پاس ہے، حضور جبریل کو قرآن سناتے ہیں اور جبریل حضور کو قرآن سناتے ہیں. ہاں؟ قرآن اس طرح سے پڑھا جاتا ہے. لیکن اے کاش کہ آج کے مسلمان کو علم ہو جائے کہ میرا تو سارا اثاثہ ہی قرآن ہے، میرا رہنمائے اعظم بھی قرآن ہے. قرآن کا یہ مطلب نہیں کہ اس کو بند رکھنا ہے. ماہ رمضان کا یہ مطلب نہیں کہ یہ عام مہینوں کی طرح ہے. نا نا نا. اللہ کے بندو، آپ اس مہینے کو عام سمجھ رہے ہیں کہ جس ماہ کی برکت سے شیاطین کو قید کر دیا گیا ہے، شیطان بند ہے، دوزخ کے دروازے بند ہیں، دوزخ کے 7 دروازے بند، شیاطین قید، اور کمال کی بات ہے کہ جنت کے دروازے کھلے. ہاں جی، جنت کے دروازے. کمال ہو گئی یار. ابھی بھی رمضان کو ہم عام سمجھیں گے اور اس کی عبادات کو عبادات نہیں سمجھیں گے. اب بھی ہم روزے نہیں رکھیں گے کہ جس کے آنے کی برکت سے حضور فرماتے ہیں
کہ میرے صحابہ سن لو، ایسا پیارا مہینہ تمہارے پاس آ گیا ہے کہ جس کی برکت سے جنت کے دروازے ایک ماہ کے لیے کھلے. ہاں، جنت کے دروازے کھلے، دوزخ کے دروازے بند، شیاطین قید. پھر یہ گناہ کیوں ہو رہے ہیں؟ پھر غلطیاں ہو رہی ہیں. اور ماہ رمضان میں تو توبہ استغفار ہے جی، کمال کی بات نہیں. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ تشریف فرما ہے، ایک آدمی حاضر ہوا کہ جناب گھر میں مسلسل فاقے ہیں، بڑا پریشان ہوں، کیا کروں؟ آپ نے فرمایا استغفار پڑھ، یعنی استغفر اللہ پڑھ. لاؤ جناب. تھوڑی دیر میں ایک آدمی اور آ گیا. اس نے کہا جناب ہمارے علاقے میں قحط آ گیا ہے تو پریشان ہوں، کیا کروں؟ آپ نے اسے بھی فرمایا کہ استغفار کرو. توجہ کر لیں، تابعی ہیں کیا فرماتے ہیں، اسے بھی فرمایا استغفار کر. ایک آدمی پھر اور آیا، اس نے کہا جناب پریشان ہوں. آپ نے فرمایا کیا پریشانی ہے؟ اس نے کہا مصیبتوں نے گھیر رکھا ہے، ایک مصیبت سے ابھی نکلتا نہیں ہوں، دوسری آ جاتی ہے، اس سے نہیں نکلتا، آگے آ جاتی ہے. میرے تو شب و روز اس طرح ہے کہ میں زندہ مرنے کے مترادف ہوں. تو آپ اسے بھی فرماتے ہیں کہ استغفار کرو، یعنی استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. اب آپ نے تینوں آدمیوں کو یہ بتایا اور ہر ایک اپنے سوال کا جواب لیتے ہی چلتا بنا، اور ایک آدمی پاس بیٹھا سنتا رہا. جب آپ نے تینوں کو فارغ کیا، وہ ہر ایک چلتا بنا، لیکن جو پاس بیٹھا تھا، جس نے تینوں کا دکھ درد سنا تھا، تکلیف سنی تھی، پریشانی سنی تھی، اس نے کہا جناب تینوں کے سوالات مختلف مگر جواب ایک ہی تھا. بات سمجھ آئی کوئی نہیں؟ کہ تینوں نے آ کر اپنا الگ الگ سوال کیا اور آپ نے جواب ایک ہی ارشاد فرمائے ہیں جی. کیا بات ہے، قحط والے کو بھی، مصیبت والے کو، پریشان حال کو، آپ نے سب کو ایک ہی جواب دیا. بات کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ یہ جواب میں نے اپنی طرف سے نہیں دیا، میں نے یہ جواب اپنی طرف سے نہیں دیا، میں نے یہ جواب قرآن سے دیا ہے. قرآن سے دیا ہے. کیسے؟ فرمایا جتنے معاملات انہوں نے ذکر کیے نا، رب فرماتا ہے وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ. کہ یہ جو تمہیں آفات آتی ہے نا، مصیبتیں آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں نا، یہ تمہارے اپنے کیے پر آتی ہیں. تو لہذا جتنے تینوں معاملات تھے تو میں نے کہا کہ تمہارا حل جو ہے نا اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو، اللہ تعالیٰ سے کی بارگاہ میں توبہ کر لو اور صدق کے دل سے سچی توبہ کر لو، معافی مانگ لو. اور جب وہ راضی ہو جائے گا تو جس کو رزق کی تنگی ہے اس کا رزق کا معاملہ وہ حل کرے گا. جو بیمار ہے اس کی بیماری دور کرے گا، جو پریشان حال ہے اس کی پریشانی دور کرے گا، جو قحط میں ہے اس کا قحط ختم کرے گا، جو بھی مشکل ہے. فرمایا کہ یہ تو 3 سوال ہوئے ہیں، اگر ہزاروں سوال ہونا میں جب بھی یہی کہتا رہوں گا کہ اللہ سے معافی مانگو. کمال کی بات کرتے. اور پھر ماہ رمضان میں معافی مانگنا اور ہے. کیوں؟ اس میں دل نرم ہے، زبان کی کیفیت چینج ہے، آنکھ نم ہونے کے لیے بالکل تیار ہے. آنکھ نم ہو جائے، آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ مچھر کتنا سا ہوتا ہے جی؟ فرمایا اس کے بھی سر کے برابر. اتنی بھی آنکھ نم ہو کے آنسو بہا دینا، نم ہو جائے، آنسو آ جائے، اندر ہی رکا رہے، بھلے اللہ اس کی توبہ قبول کر لیتا، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا. لیکن توفیق نصیب ہو جائے، تو توفیق نصیب ہو تو پھر ہی معافی ہوتی ہے. وگرنہ یاد رکھیں آج جو ہماری حالت ہے نا، توبہ کی توفیق جو نصیب نہیں ہو رہی، اس پر بات کر رہا ہوں. کیوں نہیں ہو رہی؟ سن لیں.
بعد दफ़ा ये चीज़ें अल्लाह ताला सल्ब कर लेता है। कैसे सल्ब करता है कि बंदा एक गुनाह करता है, ये इमाम बुखारी बयान कर रहे हैं, बंदा एक गुनाह करता है, दिल पर एक स्याह निशान लगता है, दूसरा करता है, दूसरा निशान लगता है, तीसरा, इसी तरह यके बाद दीगरे उसके गुनाहों की वजह से उसके दिल पर निशान लगते लगते मुकम्मल दिल जो है ना वो स्याह हो जाता है। मुकम्मल दिल क्या हो जाता है? स्याह हो जाता है। फिर साहबा ने पूछा, या रसूलल्लाह इसका पता कैसे चलेगा कि इसका दिल स्याह है? फरमाया, जब वो गुनाह को गुनाह ना समझे, बेदरे गुनाह करता है। ये भी तो गुनाह है ना, नमाज ना पढ़ना, रोजे ना रखना, क्या ये नेकी है? और रोजे ना रखना नेकी है या गुनाह है? बोलो, गुनाह है। नमाज ना पढ़ना नेकी है या गुनाह है? गुनाह है। हम ये ना समझें कि दीगर तो गुनाह होते हैं, ये कोई गुनाह नहीं। वो अल्लाह के बंदो, ये तो कबीरा गुनाह है। एक एक नमाज का हिसाब होने जा रहा है। जिंदगी में जितने रमदानुल मुबारक पाए होंगे, एक एक रोजे का हिसाब होना है, एक एक रोजे का, जो बिला वजह बगैर किसी कीलो काल के, मेरे अजीजों, मेरे प्यारों, जो उनसे मुखातिब हूँ जो माह रमदान के रोज़ों से दूर है, उनसे अपील कर रहा हूँ कि खुदारा आइए बैठे तो सही ना, अपना उज़र तो रखें ना। हम आपको कुरान और सुन्नत की रोशनी में रहनुमाई देंगे, आपको बताएंगे, इंशाअल्लाह रहमान आपका दिल करेगा कि मैं रोज़े रखूँ, और आप भूली हुई जिंदगी जो गफलत की नींद आपने गुजारी है, आपको उसके लिए भी तौबा करने का मौका मिलेगा, अल्लाह ताला से माफ़ी मांगने का मौका मिलेगा। और मुमकिन है ऐसा इनकिलाब आ जाए कि आप पिछले रोज़े भी कदा कर रहे हो, इनकिलाब आ जाए कि आप जिंदगी के जो नमाजें कदा करते रहे, छोड़ते रहे गफलत की वजह से, और आज आप उन नमाजों को भी पढ़ने लगे हुए हो। लगता तो झटका ही है ना, लेकिन बंदा कहीं आए तो सही ना, कहीं बैठे तो सही, कुछ सुने तो सही ना। कुरान और सुन्नत अपना असर दिखाता है। कुरान किस लिए आया? बोलो, हमारी रहनुमाई के लिए। ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन, ये वो बुलंद रुतबा किताब है जिसमें शक की गुंजाइश नहीं, और ये हिदायत है परहेजगारों के लिए। कुरान तो इस मकसद के लिए आया। तो मेरे अजीज़ों, जो कुछ लोग हमारे भाई जो हैं गफलत की वजह से रोज़े छोड़ रहे हैं, खुदारा ना छोड़े। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिसने बिला वजह माह रमदान का रोज़ा छोड़ा, माह रमदान के अलावा 11 माह रोज़े रखता रहे, वो ठीक है, उसकी कज़ा तो हो जाएगी, लेकिन रमदान की बरकतें नसीब नहीं होंगी। माह रमदान के रोज़े की अपनी बरक़ात है, अपने समरात हैं, अपने फ़वाइद हैं। लिहाजा मामूली उज़र की वजह से मेरे अजीज़ों रोज़ा ना छोड़ो। ये उस दिन हमें एक एक रोज़े का पता चलेगा कि जब एक भाई का इंतकाल हो गया और दूसरा 1 साल बाद फौत हुआ। हुजूर फरमाते हैं जो साल बाद फौत हुआ ना, वो पहले जन्नत में गया। साहबा ने पूछा, या रसूलल्लाह वो कैसे? फरमाया, इसने जिंदगी में 1 रमदान ज्यादा पा लिया था। कमाल की बात है कि एक के 11 माह है तो एक के 12 रमदान है, तो 12 वाला पहले जन्नत में जा रहा है। तो भाई आखिरत हर दोस्त को अजीज होनी चाहिए। अल्लाह ताला हामी व नासिर हो। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।